بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خير المبشرين والمنذرين، سيدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. بآله الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. پھر بھی ذرا بلند تر سلوات میں نے آپ کے سامنے 28 پارہ سورہ جمعہ کی دوسری آیت تلاوت کی ہے، جس میں خلاق دو عالم ارشاد فرما رہا ہے، ارشاد ہو رہا ہے، هو الذي وہ بات خالق نے کہہ دی ہے، کوئی سمجھے یا نہ سمجھے خدا گواہ خالق نے بات کہہ دی ہے. هو الذي وہ ہے، ہوئے ہوئے جب اپنا کمال بیان کیا تو جو پہلا کمال ہوگا وہ تو خود بخود ظاہر ہو گیا، جو خالق اپنے اس کمال کے بعد جو کمال کو آگے جاری فرمائے گا وہ کمال اسی پہلے کمال سے ہی معلوم ہو گیا. تھوڑی سی توجہ فرمائیں، آج ہاتھ ہولا نہیں رکھنا، بالکل آج ہولا ہاتھ نہیں رکھنا، آج بتانا یہ ہے کہ اللہ کیا ہے اور 14 کیا ہے. خدا واسطے پھر میں کہہ دوں، اگر کسی کے ذہن میں کوئی خلش ہو، یہ اللہ نہیں ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں، یہ اللہ نہیں ہے. اللہ نے ان کو وجود دے کے ایسا باکمال بنایا ہے، دیکھے یہ جاتے ہیں مانا وہ جاتے ہیں. بیٹیوں کو دیکھنے سے باپ نہیں مانا جاتا، ہائے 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 ہائے،
تعالیٰ نے کیسے وجود بنائے ہیں، دیکھے وجود جا رہے ہیں، مانی ذات جا رہی ہے۔ جملہ کہوں، میری طرف دیکھیں، میری طرف دیکھیں، جب اللہ کمال ہے، وہ واجب الوجود ہے، تو جن کو دیکھ کر وہ مانا جائے گا، ان کا مخلوق ہونا نقص ہوگا، وہ اثر بنے اللہ کے، مخلوق مخلوق نہیں۔ پھر میں سرگودے میں کہہ رہا ہوں، آل محمد مخلوق نہیں، مخلوق ہونا نقص ہے، مخلوق ہونا احتیاج ہے۔ بے نیاز کے نمائندے محتاج نہیں ہوتا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، یہ اثر ہے توحید کے، یہ پرتو ہے توحید کے، یہ عکس ہے توحید کے، ہائے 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 ہائے، عکس ہے توحید کے، توحید کے یہ عکس ہیں۔ جب آپ آئینے کے سامنے ہوتے ہیں، عکس آپ کا آئینے میں نظر آتا ہے۔ کوئی لمحہ ایسا نہیں آل محمد توحید سے ادھر ہو، کیا ہے مخلوق نہیں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، عکس ہیں، پرتو ہیں، اثر ہیں۔ اثر پہچان ہوتا ہے مؤثر کی۔ ہائے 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 ہائے، میرے مولا سے کہا گیا، اس بار تو سمجھا دوں ذرا، میرے مولا سے کہا گیا، مولا آپ جو اس کے اثر ہیں کوئی مثال سے سمجھا سکتے ہیں؟ سرکار نے فرمایا، مثال ناقص ہوتی ہے، صرف سمجھانے کے لیے ہوتی ہے۔ جس کی ہم مثال دے رہے ہیں وہ مثالوں میں نہیں آتا، بے مثال۔ ایک جملہ کہہ دوں، خدا کی قسم، وہ میرے بھائیو، جس طرح وہ ذات میں بے مثال ہے، 14 وجود میں بے مثال۔ ٹھیک ہے، وہ سن کر، وہ ذات میں بے مثال ہے، یہ وجود میں بے مثال ہے۔ فرمایا، ہم اس طرح سے جب سولو نور ہونا میں نور ربنا کشوائشم سے منا شمس، مثال دی سمجھانے کے لیے، ہمارا نور، اوئے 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 میں کیا کروں، ہمارا نور، یار میری طرف دیکھیں میں کیا کہہ رہا ہوں، ہمارا نور توحید کے نور سے ایسے نکلتا تھا، کیا کہہ رہے ہیں، توحید کے نور سے ایسے نکلتا تھا جیسے سورج سے شعائیں نکلتی ہیں۔ یہ نکلتا تھا کون کہہ رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہی، ایسے جیسے سورج سے شعائیں جدا ہوتی ہیں، شعائیں نکلتی ہیں، شعائیں سورج نہیں، سورج شعا نہیں، لیکن شعائیں اس لیے ہیں، اگر سورج بادلوں میں بھی چھپ جائے، شعاؤں کا ہونا بتائے کہ ہائے اللہ غیب الغیوب میں رہے اور ہائے ہمارا ہونا دلیل ہے کہ ہائے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، بات ہو گئی ختم، ابھی بحث کرتے ہیں، اب ہاتھ ہولا نہیں ہے۔ اے اللہ تو قدیم ہے، تو ازل سے ہے، ازلی ہے، اب بتا آل محمد کب سے ہے،
اثر کب سے ہوتا ہے؟ مؤثر کے ساتھ. جب سے مؤثر ہوگا تب سے اثر ہوگا, لیکن فرق یہ ہوگا یہ اثر کہلائے گا وہ مؤثر. اور میں جملہ کہوں, فرق یہ ہے وہ اللہ کہہ رہا ہے یہ علی ہے. اب میں یہاں علم کلام کی چھوٹی سی بحث کر کے آ جاتے ہیں. اللہ قدیم ہے, قدیم قدیم مانے پرانا نہیں ہے, جس کی ابتدا نہ ہو پرانا نہیں. ہائے ہائے اللہ پرانا نہیں ہو جاتا. اردو کے لفظ یہ پرانا فارسی ہے, بیچاری کیا کرے, فارسی بھی ہے تو لیکن پرانا مانے یہ نہیں. قدیم اس کو کہتے ہیں جس کی ابتدا ہی نہ ہو. سرمدی اسے کہتے ہیں, نہ ابتدا ہو نہ انتہا. اوے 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 اللہ سرمدی ہے. سرمدی کی نہ ابتدا ہوتی ہے نہ انتہا ہوتی ہے. بس یہی سے بات ہو, میں ملا دوں اللہ قدیم ذات. علم کلام, علم کلام میں یہ بحث ہے, قبلہ میں تشریف فرماؤں گے. وہ قدیم ذاتی ہے, قدیم ذاتی, اس کو ذاتی قدیم کہہ رہے ہیں. وہ قدیم ذاتی ہے, آل محمد علیہ السلام قدیم زمانی ہے. اللہ اللہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ وہ بھی قدیم ہے, یہ بھی قدیم ہے, لفظ کا فرق آیا نا. اللہ قدیم ہے, قدیم ذاتی. میں نے شروع کر دیا جناب موضوع کو. قدیم ذاتی ہے, قدیم ذاتی وہ ہوتا ہے جو مسبوق بالغیر نہ ہو. گھبرائے نہیں, مسبوق بالغیر نہ ہو, جس کے پہلے خیر نہ ہو, کوئی خیر نہ ہو, وہ اللہ ہے. وہ اللہ کیا ہے؟ قدیم بالذات, اس سے پہلے کوئی خیر ہے نہیں, یہ ہو گیا اللہ. اب آل محمد قدیم زمانی ہیں. قدیم زمانی کی بات ہے کہ قدیم زمانی وہ ہوتا ہے جو مسبوق بالعدم نہ ہو. کیا مطلب ہوا؟ جس کے اللہ اور ان کے درمیان میں عدم نہ ہو. عین دال میم, عدم کے معنی نہ ہونا نہ ہو. کچھ بات سمجھ آئی یا نہیں؟ آئے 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 صحیح توجہ فرمائے. نہ ہونا نہ ہو, نہ ہونا نہ ہو کے معنی ہے ہونا ہو. گھبرائیں گے آپ, گھبرائیں گے تو بات آگے نہیں بڑھے گی. مجھے ابھی میں گراؤنڈ بنا رہا ہوں اس کو. نہ ہونا نہ ہو کیا ہوگا؟ ہونا ہو. جب ہونا کے عدم کے معنی ہے زمانہ نہ ہو, جہاں زمانہ اللہ اور آل محمد کے درمیان میں عدم نہیں ہے, زمانہ نہیں ہے. جب ان اللہ اور ان کے درمیان میں زمانہ نہیں ہے. اب علماء نے کہا جب اللہ اور ان کے درمیان میں زمانہ ہی نہیں ہے تو پھر کیسے ان کو کہیں کہ وہ پہلے ہے یہ بعد میں ہے؟ جانا میری بات سمجھے ذرا, خدا کے لیے سمجھے. زمانہ ہی نہیں ہے تو پہلے کس کو کہے؟ پہلے تو زمانے کی لفظ ہے, بعد زمانے کی لفظ ہے. نہیں سمجھ آئی؟ پہلے قبر کس کی لفظ ہے؟ زمانے کی. بعد کس کی لفظ ہے؟ زمانے کی. وہاں تو زمانہ ہے نہیں. جب زمانہ ہی نہیں ہے تو کس کو پہلے کہیں؟
کس کو بعد میں کہے، لیکن اللہ ہو کے ہے تو پہلے، اللہ اللہ ہو کے ہے تو پہلے، بے شک انہوں نے اس کا نام بھی اللہ انہوں نے رکھا ہے، اللہ نے اپنا نام اللہ خود نہیں رکھا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، اپنے نام کا واضح نہیں ہوتا۔ صحیح علم کلام کی بحث ہے، آپ یہ علماء تشریف فرما، علم کلام کی بحث ہے، اللہ اپنے نام کا خود واضح وضع کرنے والا نہیں ہو سکتا۔ ضروری ہے کہ کوئی ایسے ہوں جو اسے اللہ کہے، اس لیے اللہ نے ان 14 سے کہا بتاؤ منا نام میں کون ہوں۔ چودہ سے فرمایا منا نہ، بتاؤ میں کون ہوں۔ 14 نے مل کے کہا اللہم انت، تو ہی تو اللہ۔ انہوں نے صحیح، انہوں نے نام رکھا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے، آج اگر عبادت ہو رہی ہے اللہ کی بنا میں اللہ، تو پھر قرب بتانے اللہ میں قرب کون ہوگا؟ میری بات سمجھتے ہیں یار؟ ذہن میں حیدری، اللہ اکبر، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ یہ قدیم زمانی ہیں، وہ قدیم ذاتی ہے۔ اب ایک بات یہاں تک پہنچی، اب ہم تقدم کی، تقدم مانے تے کاف دو نکت میم، تقدم، تقدم کی پانچ قسمیں ہیں، پانچ۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان پانچ قسموں میں اللہ ان سے پہلے ہے یا پہلے نہیں ہے۔ بات ہی الٹ ہو رہی ہے، کیا ہوا، کہاں بیٹھے یار؟ میں بحث علم کلام کی کر رہا ہوں، تقدم کی کتنی قسمیں؟ پانچ۔ تقدم کی پانچ قسمیں ہیں، ان پانچ قسموں میں ایک قسم ہے تقدم کی، کہ اللہ آل محمد سے پہلے ہے، ورنہ جتنی باقی قسمیں ہیں وہ تقدم کی اللہ اور آل محمد کے درمیان میں ہے نہیں۔ اتنی جلدی نہیں سمجھ آئے گی جتنی آپ سمجھ رہے ہیں۔ تقدم کی بات کو شروع کریں تاکہ میں سمجھا سکوں، اللہ کرے۔ تقدم کی پانچ قسمیں ہیں، پانچ۔ نمبر ایک، تقدم بالزمان، تقدم بالزمان۔ نمبر دو، تقدم بالتبع، تو اے بے عین، تقدم بالتبع۔ تیسرا، تقدم بالشرف، تقدم بالشرف۔ چوتھا ہے تقدم بالرتبہ۔ اگر سرگودے میں میں یہ لفظ بالکل تاریخی کہہ کے آگے بڑھوں، جو رتبے میں بھی اللہ کے برابر ہوں وہ آل محمد۔ مجھے بحث کرنے دے بات، اس کمال کو علی کہتے ہیں۔ بے شک اب آپ گھبرانے لگے، میں بحث کرتا ہوں سادوں کی۔ پانچواں ہے تقدم بالعلیت، علت کے اعتبار سے مقدم ہونا۔
इल्लत, अब ये पांच किस्में हैं तकद्दुम ताखुर की, मुतकद्दिम मुताखिर, पहला आखिर, ठीक है, मुतकद्दिम मुताखिर। पहला आता है तकद्दुम बिज़्ज़मा, अल्लाह और आले मोहम्मद के दरमियान में मैं देखे बहस कर रहा हूं और मेरी दो ये निगरान मेरी जो गुफ्तगू पे मौजूद है, तकद्दुम बिज़्ज़मा अल्लाह और आले मोहम्मद के दरमियान में तकद्दुम बिज़्ज़मा नहीं है। तकद्दुम ज़मानी नहीं है, समझ आ रहे हैं? जब अल्लाह और इनके दरमियान में तकद्दुम ज़मानी नहीं है, ओए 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 ओए, तो फिर ये कहां है? ओए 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 ओए, अच्छा अच्छा अच्छा, हाथ तेरा कंट्रोल में रहे, तकद्दुम भी ज़मान नहीं है। अब इसको मैं यूं कहता हूं कि अल्लाह इन 14 से कबल है, 14 अल्लाह के बाद है, कबल और बाद दोनों जमाने में आते हैं, लेकिन ये कबल और बाद इनका और अल्लाह का जमानी नहीं है। फिर मैं जुमला कहूं, ये समझ ले अल्लाह इनसे कबल भी है मगर जमानी नहीं है, ये बाद में भी है मगर जमानी नहीं है, नफी जमाने की हो रही है, इसी वजह से तो इमाम जमाना है। नफी किसकी हो गई? जमाने की। ना कबल जमाने में इनका आता है, ना बाद जमाने में इनका आता है, इनके दरमियान में तकद्दुम जमा नहीं है। नंबर दो, तकद्दुम बितबा, पहले मेरी बात मुकम्मल हो फिर आप नाराज हूं, मैं देख रहा हूं कुछ हजार अभी से नाराज होने लगे हैं, खुदा के लिए नाराज ना हो, मेरी गुफ्तगू सुन के नाराज हो। दूसरा है तकद्दुम बितबा तो बे ऐन, अब ये जाके उलमा से पूछे, इनकी मिसाल उन्होंने ये दी है कि जो एक का दूसरे के बगैर पाया जाना जरूरी हो मगर दूसरा पहले के बगैर ना पाया जाए, इसकी मिसाल उन्होंने दी एक और दो की गिनती, एक दो, एक बगैर दो के पाया जाता है, अब समझना आपने खुदा वास्ते, तौहीद और आले मोहम्मद की बात हो, एक बगैर दो के पाया जाता है मगर दो बगैर एक के नहीं पाया जाता। मिसाल उन्होंने ये दी है, एक बगैर दो के पाया जाता है, दो एक के बगैर नहीं पाया जाता। इसी दो और एक को समझाने के लिए सरकार अमीरुल मोमिनीन ने खुतबे में एक फरमाते हुए फरमाया कि अल्लाह वाहिद है, अल्लाह एक है, जो ही कहा एक है, एक आदमी खड़ा हो गया, अल्लाह एक है, सरकार ने फरमाया हाँ एक है, फिर उसने कहा अल्लाह एक है, मुस्कुरा के फरमाया वो ऐसा एक है कि गिनती में नहीं आता। तो जो फरमाया मेरे साथ हो जाए खुदा के लिए, वो ऐसा एक है वो गिनती में नहीं आता, वो शुमार में नहीं आता, वो बगैर गिनती के एक है, एक है मगर वहां गिनती नहीं है। अब उसने सवाल कर दिया फिर गिनती कहां से शुरू होती है? फरमाया अल्लाह ने अपनी तौहीद को बरकरार रखते हुए एक बनाने के लिए दो नूर को एक बनाया, अनावालियों में नूर नवा है, हाय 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 हाय, गौर नहीं फरमा रहे मैं क्या कह रहा हूं कि अल्लाह ने अली और मुस्तफा अलैहिस्सलाम के नूर को एक
دو کو ایک کر کے ایک بنایا. فرمایا گنتی شروع ہی محمد علی سے ہوتی. جب گنتی ہی محمد علی علیہ السلام سے شروع ہوتی ہے تو یہاں تقدم بھی تباہ کہاں ہے؟ اور نہیں فرما رہے تقدم تب توحید کے لیے ہوتا اگر گنتی توحید سے شروع ہوتی. گنتی تو توحید سے شروع ہی نہیں ہوئی. گنتی کن سے شروع ہوئی؟ آل محمد سے. شرف تو آل محمد سے شروع ہوا. گننے کا کمال کہاں سے شروع ہوا؟ آل محمد سے. تو پھر اللہ کے لیے تقدم بھی تباہ نہیں ہے. نہیں سمجھ آ رہی؟ تقدم بھی تباہ. اچھا نہیں بیان کرنا ٹھیک ہے. اچھا کئی پاکستان میں کوئی بیان کرے ایسے بیان کرتے ہیں وہ ادھر دیکھتا ہے کوئی ادھر دیکھتا ہے. یار میں کوئی غلط کہہ رہا ہوں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہو گیا ہو گیا پاس ہو گیا. خدا واسطے یار سمجھ رہے ہیں کتنی اہم بات ہو رہی ہے. اس کی وحدت بھی قائم ہے اور آل محمد کی بھی وحدت قائم ہے لیکن تقدم نہیں ہے. بحث یہ ہو رہی ہے کہ اللہ اور ان کے درمیان میں تقدم بھی تباہ بھی نہیں ہے. شکر ہے تھوڑی تھوڑی سمجھ آئے. تیسرا آتا ہے تقدم بھی شرف. دیکھیں شرف تب گنا جاتا ہے جب وہ کمال ظاہر ہو. اللہ کا ہر کمال ظاہر ہی آل محمد سے ہوتا. اوئے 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 اللہ پہ ذات ہی اپنے کمال کو خود ظاہر نہیں کر سکتا. کرے تو محل حوادث ہو جائے گا. اللہ نہیں رہتا. میں تو پھر کیوں نہ کہوں آل محمد مظہر بن کے اللہ کو اللہ رکھے ہوئے ہیں. کبھی ہو رہا ہے مظہر کمال بن کے. انہوں نے اللہ کو اللہ رکھا ہوا ہے. کس اعتبار سے؟ باعتبار مظہر. اللہ کا ہر شرف کمال جب ظاہر ہوتا ہے کس سے ظاہر ہوتا ہے؟ آل محمد سے ظاہر ہوتا ہے. اگر وہ ظاہر کرے خود وہ مظہر کمال نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ کمال ایسا ہے بذات ہی نہیں ظاہر ہو سکتا. جب نہیں ہو سکتا تو کیوں آگے آگے بنایا؟ آل محمد کو بنایا. وہ ذات میں کمال ہے یہ وجود میں مظہر ہے. کتنی بڑی بات ہو گئی. ہائے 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 خدا جانے آل محمد کا وجود کیسا بنایا. رات میں نے یہی تو کہا رسالت رسول کے ہاتھ کا نام نہیں ہے پورے وجود کا نام ہے. رسول کے پورے وجود کا نام رسالت ہے. پورے وجود کا نام کیا مطلب ہوا؟ اللہ نے اس رسالت کے وجود کو مصطفیٰ کہا. میرا ہر امر ہی کا وجود مصطفیٰ ہے. میرا امر ظاہر نہیں ہو سکتا اگر مصطفیٰ نہ ہوتا. جملہ کہو لولا کا لما زہرت الربوبیت. حضور رسول اگر تیرا وجود نہ ہوتا میری ربوبیت ظاہر ہی نہ ہوتی. یہ وجود کس کو ظاہر کر رہا؟ اس کے ہر شرف کو. ہر شرف ہر کمال اللہ کا کن سے ظاہر ہو رہا ہے؟ آل محمد سے. یہ آل محمد اس کے ہر کمال کو ظاہر فرما رہے ہیں. ظاہر تو شرف تو ان سے ظاہر ہوا تو پھر تقدم بھی شرف کہاں ہے؟
نہ نہ سمجھ نہیں آئی یار, یہ مشکل بات ہے. ظاہر تو ان سے ہوا, ظاہر اللہ سے ہوتا پھر ان سے ہوتا. اگر پہلے اللہ سے ظاہر ہوتا پھر ان سے ظاہر ہوتا پھر اسے تقدم ہوتا. مظہر ہی ان کو بنایا ہے. میں نے کیا کہا, رات بھی کہا اگر آپ خوش ہو جائے پھر دوہرا دوں, اللہ کے ہاں کیفیتیں حالتیں نہیں آئیں. اس لیے اللہ نے ان میں دو کمال, ان کے وجود دے کے ان کو دو کمال عطا فرمائے اللہ نے. ایک علامہ خمینی صاحب کی طرح فرماتے ہیں, ایک کمال جلا, ایک کمال استجلا. کمال جلا یار, اے مصباح ہدایت دیکھیں, کمال جلا, کمال استجلا, کمال جلا یہ ہے, ہر کمال کا انہیں مظہر بنایا. اللہ کے ہر کمال کا مظہر آل محمد ہے. پھر اس ذات میں, ذات کی مشیت میں آیا, جب میں ایسا ہوں میں دیکھوں کہ میں کیا ہوں. اب میں نے علی میں اپنے آپ کو دیکھا. کیا کیا کہتے ہیں, ان کو اچھا کوئی حد نہیں سے, میں دیکھ رہا ہوں, میں میرے سامنے, ہر آنکھ میرے سامنے ہے, جو اٹھ بھی رہی ہے تو اس کو بھی میں دیکھ رہا ہوں. الحمدللہ اتنی صلاحیت خالق نے دی ہے کہ آل محمد کے تو فیض میں ہے خدا کی قسم. تقدم بشرف, چونکہ شرف کا کمال مظہر ان کو بنایا ہے, ہر کمال ان سے ظاہر ہوگا. علم کا کمال ان سے, حکمت کا کمال, ہر شے کا کمال ان سے. آگے آ گیا تقدم بالرتبہ, کمال ہو گئی اللہ کی. تقدم بالرتبہ کے معنی کسی حد معین پہ ہونا, اس حد معین کو رتبہ کہتے ہیں. اب اللہ نے ایک جلدی آیت پڑھتے ہیں, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی, اطاعت کریں اللہ کی. جو عقلوں میں بھی نہیں آتا کریں نہ اطاعت اس کی. بہتر توجہ ہے, صحیح اللہ کی اطاعت کریں, اتباع اللہ کی نہیں ہے, اطاعت ہے, کریں نہ اطاعت. تصور میں آتا ہے, جو تصور میں بھی نہیں آتا کریں نہ اس کی اطاعت. حکم دے رہا ہے کر سکتے نہیں, غور نہیں فرما رہے. دیکھیں ان کی کتنی اہمیت بتا رہا ہے, آئے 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 آئے. حکم بھی دیتا ہے تم کر بھی نہیں سکتے, جو کر نہیں سکتے اس کا حکم کیوں دے رہا ہے, کا اہمیت ہے مصطفیٰ بتانے کے لیے, ان کی اہمیت بتانے کے لیے حکم دیتا ہے اللہ اطاعت کرو اللہ کی. اے اللہ تیری اطاعت ہم کیسے کرے, تو سامنے ہے نہیں, عقلوں میں آتا نہیں, علم میں آتا نہیں, کیسے اطاعت کرے. فرمایا تمہاری مجبوریوں سے میں پہلے سے واقف ہوں, بس تمہاری اطاعت یہ ہے میرے رسول کی اطاعت کرو. غور نہیں فرما رہے, اطاعت رسول کس کی اطاعت ہے, اللہ کی. جس نے رسول کی اطاعت کر لی اس نے کس کی اطاعت کر لی, اللہ کی. اطاعت سامنے والے رسول کی کرے, اطاعت اللہ کی ہو جائے گی. اللہ چھوٹ گیا, رسول تو جان, اطاعت جان.
ہم ہمارے لیے اطاعت آسان ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ ہمارے لیے اطاعت کا ایک حد کس کو مقرر کیا؟ رسول کو. اس کی اطاعت کر لو. اطاعت کے لیے وقت مقرر ہے، دن کو کرو، رات کو کرو، صبح کرو، شام کرو، وقت مقرر ہے. جس کا وقت مقرر ہو وہ فروع ہوتا ہے، جس کا وقت مقرر نہ ہو وہ اصول ہوتا ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ 60 سال سے 60 سال سے کسی مولوی نے نہ بیان کیتا ہے نہ سنے. اللہ کی اطاعت کس کی اطاعت ہے؟ رسول کی. میں جملہ کہوں، مجھے جناب نے آزاداری کے بارے میں ایک جملہ کہا ہے، پھر رسول کی اطاعت کس کی اطاعت ہے؟ اللہ کی. اب جو بھی عمل رسول کرے گا وہ رسول نہیں کر رہا. اگر جو بھی عمل آپ رسول کرے گا وہ عمل کس کا ہوگا؟ گور نہیں فرما رہے، اللہ کا ہوگا یا نہیں؟ اب جنہوں نے ماتم نہیں کیا انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی. فطرت، یہ جو رونا آپ روتے ہیں یہ فطرت ہے. کوئی بھی نبی فطرت سے نہیں روک سکتا ورنہ نبی نہیں ہے. ہوئے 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 ہوئے. کھانا فطرت ہے، کھانا فطرت ہے. کوئی کہے نہ کھاؤ یہ فطرت کے خلاف ہے. رونا فطرت ہے، نیند فطرت ہے. کوئی بھی نہیں کہے گا سو نہیں، کوئی نہیں کہے گا رو نہیں. اور دنیا والوں، بدعت کا فتویٰ عمل پہ لگتا ہے، فطرت پہ نہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، صحیح. Yeah.
شکر ہے شکر ہے سمجھ آئی. ہائے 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 دری. جملہ دوسرا کہوں میں اگر آپ, خدا کی قسم ان کے غم میں رونا ہی اجر رسالت ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں, رسالتوں کا اجر ہی لل مودت فی القربا ہے. خدا کے لیے آزاداری کو محفوظ رکھو. تقدم بالشرف, تیسرا ہے تقدم بالرتبہ. اطاعت میں حد معین کون ہے؟ رسول. اب جو ہم رسول کی اطاعت کریں گے, کن کی اطاعت ہے؟ وہ یار اطاعت ان کی کریں گے, ہوگی اس کی. معلوم ہوتا ہے وہ بھی اپنی اطاعت میں بذریعہ رسول مطاع ہے. اگر رسول نہ ہوتا تو اطاعت کہاں ہوتی؟ جاتا. کتنی ضروری ہے رسول. اصول دین مکمل نہیں ہوتے رسول اللہ. اطاعت اطاعت اصول دین میں ہوتی ہے, اتباع فروع دین میں ہوتی ہے. آگے فمن یعص اللہ, آئے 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 اب بات آ گئی. من یعص اللہ, جو نافرمانی کرے. نافرمانی, نافرمانی کیا ہوتی ہے؟ نہ مانے. سمجھ لے, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ, جو نافرمانی کرے اللہ کی, وَرَسُولَهُ, اور اس کے رسول کے. اور نافرمانی دو ہو گئی. اللہ کی, اللہ نے الگ نام لیا, میری بھی نافرمانی ہے, اور رسول کی بھی نافرمانی کرے. معلوم ہوتا ہے نافرمانی کے دو درجے ہیں, پہلا اللہ کو نہیں مانا, پھر رسول کو نہیں مانا. نافرمانی کرے اللہ کی اور رسول کی. آگے کیا کہتا ہے؟ وَيَتَعَدَّى حُدُودَهُ, اور تجاوز کرے اس کی حد کی. حالانکہ چاہیے تھا حدودہما کہتا, صحیح حدودہما کہتا نا, جو ہما دو کی, یعنی اللہ کی اور رسول کی, دو کی اگر تجاوز کیا ہے, حدود کی اللہ اور رسول کی, لیکن کہتا ہے حدودہ. اب معلوم ہوا معصیت میں حد رسول ہی حد توحید ہے. جس نے رسول کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی بھی کی. اب اگر رسول سر سے امامہ اتار کے ماتم کر رہا ہے, اب نافرمانی کس کی ہو جائے گی؟ حد ہو گئی ایک یا نہیں ہو گئی؟ حدودہ, حدودہ مانی کا. تو یہاں تقدم پھر رتبہ نہیں ہے. اب آگے جناب تقدم بالعلیت, علت اور معلول. اب تھوڑی سی بات قریب آ گئی. علت اور, اچھا ٹائم ہے ابھی, اچھا نہیں دیکھتے یار, گھڑی آگے آتی نہیں, پتہ نہیں کیا بول گئے. آپ نے بھی گھوتا پڑا ہے. اچھا آگے آگے جناب تقدم بالعلیت. اللہ علت ہے. علت وہ ہوتا ہے جو محتاج الیہ ہو. محتاج الیہ کو علت کہتے ہیں. آل محمد معلول ہیں, معلول. اللہ ان کی علت ہے. یہ تقدم بالعلیت ہے. اللہ ان کی علت ہے. یہ تقدم اللہ کو باعتبار علت مل رہا ہے. اس کی علت اس کے پاس ہے. علت وہ ہے, علت مانے جس کی طرف معلول کا وجود ہو. معلول کون ہے؟ چودہ. اللہ علت ہے, چودہ معلول ہے. علت کی دو قسمیں, تامہ ناقصہ, اس کے بعد بات میں کریں گے. علت تامہ منطق میں, علت تامہ وہ علت ہوتی ہے اللہ ان چودہ کی,
علت تامہ ہے، میں ہاتھ بات کے بات کر رہا ہوں، علت تامہ ہے۔ علت تامہ وہ ہوتی ہے اگر علت ہوتے ہوئے معلول ایک ہین کے لیے لمحے کے لیے بھی دیر سے بنے۔ اللہ علت تامہ نہیں رہتا۔ اللہ آل محمد کو بنائے دیر سے، اللہ اللہ نہیں رہتا۔ یہ علت تامہ کی دلیل ہے۔ علت تامہ میں معلول میں تخلف نہیں ہوتا، تخلف علی المعمول، معلول محال۔ جب محال ہے تو پھر آل محمد اور اللہ کے درمیان میں زمانہ نہیں ہے، یہ زمانے میں نہیں بنے۔ جملہ کہہ دوں، آل محمد زمانے سے بھی پہلے ہیں، پھر ڈھونڈے امیین زمانے سے پہلے ہوتے ہیں۔ جو اہل مکہ ہے وہ زمانے میں ہیں، زمانے والا امیین کا جانشین نہیں والا۔ اچھا چلو آپ خوش ہو گئے۔ اب جناب ایک تقدم کیا ہے، بالعلیت اللہ ان کی علت ہے۔ یہ لفظ چونکہ مانوس نہیں ہے کانوں کے لیے، کبھی کبھی سنتے ہیں، اسے کان اچھے نہیں لگتے کانوں کے، سنتے نہیں۔ کیوں نہیں سنتے؟ سن رہے ہیں صحیح، ہاتھ باندھ کے سنا رہا ہوں، ہاتھ باندھ کے۔ یار اب مجلس کا یہ معیار نہیں ہوتا، دیکھیں ہاتھ باندھ کے میں سنا رہا ہوں۔ اسے معلول ہے اللہ، ان کی علت ہے، پھر اللہ نے کمال یہ کیا، پھر ان 14 کو علت ثانیہ بنایا، علت بنا کے عالمین کو ان کا معلول بنا دیا۔ اور خوش ہو جائے خدا کے نیائے ہے، ان کو اللہ نے علت بنایا، عالمین ان کے معلول ہیں، ان کے، اللہ کے نہیں۔ 14 اللہ کے معلول ہیں، عالمین 14 کے معلول ہیں۔ گاڑی خوش نہیں ہوئے آپ؟ آئے آئے آئے، 14 علت ہیں، عالمین معلول ہیں، اور علم منطق اور فلسفے میں یہ اصول ہے، جو بھی علت وجود ہوتا ہے وہی علت بقا ہوتا ہے۔ اب عالمین کی علت بقا 14 ہیں، اللہ نہیں۔ ہائے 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 ہائے، عالمین 14 کی وجہ سے باقی ہیں، اللہ کی وجہ سے نہیں۔ اکثر کو دے میں مجھے کہنے دے، جب 14 کی وجہ سے عالمین باقی ہیں، پھر حشر اللہ برپا نہیں کرے گا۔ سبحان اللہ، تو پھر حشر برپا کون کرے گا؟ امام کرے گا، امام یوم ندعو کل اناس بے امامہم، امام حشر برپا کرے گا۔ چونکہ امام ہی علت وجود ہے، ہر عالمین کی علت وجود امام ہے۔ بات طے ہو گئی، جب امام اپنی علت ہر شے سے نکال دے گا وہی موت، وہی ہر شے کے لیے فنا ہو جائے۔ لیکن عالمین بس ان کو خالق نے، ان کے درمیان تقدم کون سا؟ بالعلیت، اللہ ان کی علت ہے، یہ عالمین کی علت ہے، عالمین ان سے بنے ہیں، اللہ نے ان کو بنایا ہے۔ میں دوسری لفظ کہہ دوں، ہے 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 ہے، عالمین ان کی وجہ سے قائم ہے، یہ اس کی وجہ سے قائم ہے۔
اس لیے قائم ہے جی کا جب تک یہ رہیں گے عالمین رہیں گے. اب عالمین کس کی اس وقت جو عالمین باقی ہیں ان کی وجہ سے باقی ہے. جب ان کی وجہ سے باقی ہیں پھر میں جملہ کہہ دوں, پھر جن کی وجہ سے عالمین باقی ہیں وہ کسی غیر کی بیعت نہیں کرتے. ادھر ہاتھ اٹھا نہیں, ادھر نظام عالمین ختم. بس اب باتیں تو بہت ہیں, اگر فرمائیں تو تھوڑی سی بات کر کے. سرکار دو عالم کے بعد اعلان ہو گیا کہ رسول خدا سے جس نے کوئی قرض لینا ہے وہ لے لے اور گواہ پیش کرے. ٹھیک ہے, گواہ لے آئے اور جو قرضہ رسول اللہ علیہ السلام سے لینا, سمجھ رہے نا, رسول اللہ علیہ السلام کے بات ہو, ہم اس کا قرض دے دیں گے. تو جناب علی نے فرمایا سلمان اعلان کر دو, ہمیں گواہوں کی ضرورت نہیں. اب تو خوش ہو جائے یار, آسان ہے, گواہوں کی ضرورت نہیں, جو جیسے کہہ دے گا ہاں اسے دے دے. اعلان جو ہو گیا اور اس کے نتیجے میں آپ کو پتا ہے کہ پھر جناب نے کیا کہا جو اعلان کے بعد جو ہوا آپ کو سمجھ آئی. آدمی آ گیا, اعلان جو ہو گیا, آدمی آیا, اس نے ارغوانی رنگ کا ابا کبا امامہ تلواریں دو لگائی ہے پہنے ہوئے, گھوڑے پہ سواروں کے باہر باندھ کے اندر مسجد نبوی میں دار الشرع میں سلام کیا, کیسے آنا ہوا, پاک رسول نے میرا قرض دینا ہے. قرض دینا ہے, کتنا قرض ہے؟ کہنے لگا جناب 100 اونٹنیاں سرخ رنگ کی, 2 کوہانے کالی آنکھیں, ان کے اوپر سونا چاندی کے بھار, 117 غلام بھی ساتھ. کہنے لگے گواہ کون ہے؟ کہنے لگا اللہ. اوئے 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 اوئے, جب گواہ اللہ کہا نا, انہیں کہا صحیح گواہ بھی ہو تو ظاہر ہے ہمارے پاس یہ تو نہیں ہو سکتا. انہیں کہا میں نے تو قرض لینا ہے, اب دینا مجھے قرض. جب تھوڑی سی بات آگے بڑھنے لگی تو سلمان فارسی نے آ کے اس آدمی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا او ہم قرض دلوا دیتے. سبحان اللہ, جو ہی وہ شخص جناب امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے آیا, سرکار نے اس کی طرف دیکھ کے فرمایا اپنے باپ کا قرض ادا کرنے آیا ہے, جو قرض لینا تھا وہ لینے آیا. جب اس نے سنا وہ کہنا مجھے یقین ہو گیا کہ بات یہاں سے میری ہو جائے گی. کہتے ہیں سرکار وہ میرے باپ کی بات کیسے ہے؟ سرکار نے فرمایا سن, تیرا باپ رسول خدا علیہ السلام کے پاس آیا تھا, اس نے کہا تھا آقا میں اپنی قوم کا سردار ہوں, اگر وہاں جا کے اسلام کی تبلیغ کروں تو وہ یقیناً مسلمان ہو جائیں گے, یقیناً ہو جائیں گے. اس نے کہا مولا اگر میں جاؤں اور وہ یقیناً مسلمان ہو جائیں گے, آپ مجھے انعام کیا دیں گے؟ تیرے ابا نے کہا تھا انعام کیا دیں گے, رسول نے فرمایا انعام دنیا کا لینا چاہتا ہے یا اس دنیا کا؟ آئے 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 آئے. کہنے لگا دونوں دے دے. میرے خیال ہے آئے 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 آئے. 19 ملاقات ہوگا یہ دونوں دے دے. ٹھیک ہو گیا, دونوں دے دے. سرکار نے فرمایا جنت ہم نے تمہارے نام لکھ دی ہے. آئے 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 آئے. کتنی جلدی ہو گئی جنت, ہم 100 اونٹنیاں جس کی 2 کوہانے سرخ آنکھیں کالی آنکھیں سرخ رنگ کے ہوں گے, ان کے اوپر سونا چاندی کے بھار اور 17 غلام دیں گے. پھر تیرے باپ نے کہا سرکار سے, سرکار میں بوڑھا ہوں, اگر میں تبلیغ کرتے مر بھی گیا تو میرے بیٹے کو ملے گی؟ سرکار نے فرمایا ہاں یہ انعام ہم تمہارے بیٹے کو دیں گے. پھر تیرے بابا نے کہا مولا اگر آپ نہ رہیں اس دنیا سے تشریف لے جائیں پھر کون دے گا؟ فرمایا میرا جانشین علی ہوگا. شکر ہے سمجھ آئی دنیا کو. ہائے ہائے میرا جانشین, میرا جانشین جناب علی ہوگا. اللہ اکبر, تو اپنے باپ کی طرف کا جانشین بن کے آیا ہے, میں رسول اللہ کا جانشین. اٹھو اٹھو ہم تمہیں اونٹنیاں دیتے ہیں. جا کے سرکار آئے اور اندھے جا کے فرمایا حسن
बेटा नाने का उधार उतारो। हाय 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 हाय, ये इमाम होते हैं वो यार, ये इमाम होते हैं। उधार उतारो। सरकार हसन मुश्तबा ने लिबास बदल के रसूल का लिबास पहना। अमामा रसूल, दस्तारे रसूल सर पे रख के, असाए रसूल हाथ में लेके, अब जुमला कहूं इमामत रिसालत में बदल के चली। आइए आइए, हम तुम्हें देते हैं। एक मदीने के बाहर जाके एक वादी अकीक, उस अकीक का एक बहुत बड़ा पत्थर था, सरकार ने असाए मुबारक रखा उस पर। असा रखने से पहले कहा, अबू शमशान पीछे ना देखे। पीछे ना देखना, अच्छी बात है, पीछे ना देखना। वो चुप हो गया, उसे ये नहीं कहा नहीं देखूंगा। इमाम ने कहा पीछे नहीं देखना। अब जो असा रखा तो उसमें आदमी जाहिर हुआ, उसके हाथ में रस्सी है। वो अबू शमशान आगे, वो पीछे। छह ऊंटनियां निकली सुर्ख रंग की, दो कुहानू वाली काली आंखें, सोना चांदी के फार। एक तो लुकाले ये हुआ। फिर आज गुलाम निकला, फिर छह, 16 गुलाम निकले, 96 हो गई। फिर गुलाम निकला, 4 पीछे, 100 पूरी हुई। इधर 100 निकली, इमाम ने फरमाया था पीछे ना देखना। अबू शमशान के खुदा जाने दिल में क्या ख्याल आया, खबर ही सारी आई है या नहीं आई। अब जो पलट के देखा, है करीम इमाम ने फरमाया, अबू शमशान पलट के क्यों देखा? अगर आज ना देखता यमन तक चला जाता, कतार खत्म ना हो। ये बात है, अल्लाहु अकबर। आज की रात आपको मालूम है किस शहीद की रात है, किस मजलूम की रात है। आज की रात सुबह 25 मुहर्रम है। खुदा जाने खून रोने वाला इमाम, मैं क्या कह रहा हूं आपसे, खून रोने वाला इमाम कल इस दुनिया से तशरीफ ले जा रहा है। 25 मुहर्रम है, खुदा जाने सफे अज़ा पे कौन कौन बैठा होगा। मैं यकीन से कह रहा हूं आपसे, इमाम जमाना जरूर सफे अज़ा पे बैठे हैं, और खुदा जाने क्या वो बीबी नहीं बैठी होगी जिसने कहा था मुझे वो सवार कराए महमल में, जो कूफा और शाम के बाजारों में मुझे उतारे भी और सवार भी कराए। अल्लाह अकबर। वो पाक बीबी भी इसी सफे अज़ा पे मौजूद है, तमाम मासूमीन सफे अज़ा पे मौजूद है। ये वो मेरा इमाम है, जब आया ना शाम के बाजार में। बहुत सी बातें हैं यहाँ जो मुझे मंजिल की तरफ लेके चलना है। एक एक जुमला कह के मैं जुमला कहूं, जब आ गई ना 10वीं की रात, इमाम ने खयाम को की तरतीब उस रात को बदल दी। असहाब के खेमे पहले दूर थे, उस रात 10वीं की रात दरमियान में असहाब के खेमे लगा के ना, दरमियान में बीबियों के खेमे लगाए, और एक कोने में जनाबे सज्जाद अलैहिस्सलाम का खेमा लगा के इमाम ने फरमाया, मेरे साहबियों तुम्हारी आज आखिरी रात है, जितनी इबादत कर सकते हो करो। जब उन्होंने इबादत का मेयार बढ़ाया ना, उनकी आवाज निकली, तो जनाबे सज्जाद के पर्दाए गैबत हटा ना, खशीनी पर्दाए गैबत हटा, जब कान में आवाज आई, तुर्की गुलाम सामने साथ बैठा है, मेरे इमाम ने फरमाया, गुलाम जाओ बाबा को कहो कि मेरे लिए कि मैं मिलना चाहता हूँ। फौरन गया गुलाम, मौला जनाबे सज्जाद ने याद किया है,
اب جو امام آئے جناب سجاد اٹھنا چاہتے ہیں, امام نے فرمایا بیٹا اٹھ نہیں سکتے, بیٹھے رہو. امام نے بیٹھ کے پیشانی چوم کے کہا سجاد مجھے کیوں بلایا. جملہ سنیں گے, اسی لیے میں اس جملے کے لیے میں نے ساری بات کی ہے, سجاد مجھے کیوں بلایا. جناب سجاد نے کہا بابا یہ آواز کن کی ہے؟ اگر آپ سمجھ گئے مصائب یہی ہے, اجرکم اللہ یہی لفظ معلوم ہے, یہی مصائب ہے. میرے آقا نے کہا بابا یہ آواز کن کی ہے؟ خدا گواہ ہے امام نے جھک کر جواب میں کہتے ہوئے فرمایا او میرا غیور بیٹا, یہ میرے صحابی ہیں. جب کہا نا صحابی ہے, جناب سجاد نے کہا بابا بابا آخر صحابی ہے نا, ان کی آواز میری پھوپھی زینب کے کانوں میں پڑ رہی ہے. بس یہ کہنا تھا. اس وقت امام نے گلے لگا کے سجاد علیہ السلام سے کہا بیٹا آج کی رات ایسے رہنے دیں, آج ہمارا انتظام ہے, آج کی رات ایسے رہنے دیں, یہ ہمارا انتظام ہے. کل شام غریبہ آئے گی, تو جاننا تیری زینب جان. اجرکم اللہ, ہو گیا مصائب, ہو گیا. خدا جانے جو صحابہ کی آوازیں برداشت نہیں کرتا, اللہ جانے بازار کوفہ اور بازار شام میں کیسے گزرا ہوگا. یہی وجہ ہے میرے مولا سے پوچھا گیا مولا آپ کو سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہوئی ہے؟ امام نے رو کے تین بار کہا الشام الشام الشام. جب تین مرتبہ ہے آ گیا میرا مولا بازار شام میں, سات والے دروازے سے لے کر تھوڑا سا بتا پھر پلٹ جاتے. جب چلا نا امام سات والے دروازے سے لے کر دربار یزید تک 70 قدم کا فاصلہ ہے, کوئی رکاوٹ نہیں. خدا گواہ ہے بیویوں کو 16 گھنٹے لگے, آئے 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 آئے, کوئی رکاوٹ بھی نہیں. خدا جانے کتنی کتنی دیر تک زہرا کی بیٹیاں, اور گلے میں رسی بھی ہے, بیویوں کے گلے میں رسی ڈال دی گئی اور زجر ابن قیس کے ہاتھ میں رسی ہے. 16 گھنٹے کے بعد جب بیویاں آئیں نا دربار یزید کے دروازے پر, اندر یہ ملائک بیٹھے ہیں, شرابے پی رہے ہیں, ٹھٹا بخول ہو رہا ہے. اس وقت بیوی نے کہا سجاد کوئی اور دروازہ ہے. یہ ماحول ہماری ہے, یہی کہنا بیوی نے کوئی اور دروازہ ہے. جب یہ کہا نا اس وقت میرے آقا نے کہا پھوپھی اماں اذن الہی اور مشیت الہی ہے, اسی دروازے سے آپ نے گزرنا. یہ سننا تھا میری بیوی نے کہا ام کلثوم یا علی کہہ کر میرے ساتھ پیچھے آ جاؤ. جو ہی بیویاں داخل دربار ہوئی نا اس ملوم نے یزید نے کہا ہر بیوی کو میرے آگے سے گزارا جائے. بہت بڑا مصائب ہے بے پاک بیویاں, اجرکم اللہ. یہ آج روت رونے کی ہے, پرسہ دینے کی ہے. اللہ جانے جناب سجاد پہ کیا گزری ہوگی. اجرکم اللہ, ہر بیوی کو اس نے ملوم نے حکم دیا میرے آگے سے گزارے. بیویاں گزرتی جا رہی ہیں, گلے میں رسی ہے. روایت میں جب 4 سال کی سکینہ آئی گلے میں رسی ہے. کیسے ہے؟ اتنی سخت ہے کہ ایڑیوں کے بل جناب سکینہ چل رہی ہے. جب سکینہ کو دیکھا تو یزید نے کہا زجر رک جا, رک گیا. بچی تو کون ہے؟ اتنی تنگ تھی گلے کی رسی, جناب سکینہ بول نہیں سکی. جناب سجاد کو دیکھا دوسری مرتبہ یزید نے کہا پھر بھی بول نہیں سکی. تیسری دفعہ جب چھڑک دے کے کہا نا اس زجر نے اس زور سے رسی کھینچی کہ بیبیوں کے قدم ہل گئے. اس وقت میرے امام نے فرمایا یزید جس طرح تیری عقل پہ پردہ پڑ گیا ہے, اجرکم اللہ یہی حق ہوتا ہے, تیری عقل پہ پردہ پڑ گیا ہے, آنکھوں پہ بھی پردہ پڑ گیا ہے, دیکھ نہیں رہا
کہ میری بیٹی بہن جناب بہن سکینہ کے گلے کی رسی کتنا تنگ ہے، کہا زجر اس رسی کو کھول دو. امام نے فرمایا خبردار یہ آل رسول ہے، غیر محرم ہے. پھر کہا کون کھولے؟ فرمایا میری رسی کھولو، میں اپنی بہن کی رسی کھولتا ہوں. اب جو امام نے رسی ڈھیلی کی نا، یہ روایت ہے کہ سکینہ نے قدم زمین پہ رکھ کے ایک لمبی سانس لی. لمبی سانس لی. اب میرے امام نے فرمایا اگر نانا رسول اس وقت آ جائے، جدید کیا جواب دے گا؟ بس ایک سال کی قید گزار کے میرا سجاد واپس آ گیا مدینے. آئے آئے آئے. روایت میں ہے مدینے آنے کے بعد 3 سال کے بعد امام کا ماننے والا منحال ایک شخص ہے، منحال اس کا نام ہے، یہ امام کو ملنے آیا. جب آیا پتا لگا امام مسجد نبوی میں محو عبادت ہے. اب جب یہ مسجد نبوی میں آیا کیا دیکھتا ہے کہ امام عبادت تو فرما رہے ہیں، حالت یہ ہے ایک قدم اٹھاتے ہیں دوسرا رکھتے ہیں، ایک قدم اٹھاتے ہیں دوسرا رکھتے ہیں، چینی سے امام نماز پڑھ رہے ہیں. روایت میں جب یہ دیکھا امام نے نماز ختم کی تو یہ قدموں میں آ کے گر گیا. مولا اس بے چینی سے نماز کیوں پڑھ رہے تھے؟ فرمایا منحال کربلا کے واقعے کو 3 سال گزر گئے، ابھی کربلا کے زخم اچھے نہیں ہوئے. آئے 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 آئے. یہی مصائب ہے، کربلا کے زخم اچھے نہیں ہوئے. منحال کہتا ہے میرے دل میں خیال ہوا نہ میں دیکھوں وہ زخم کیسے ہیں. میں نے کہا مولا زیارت نہیں کروا سکتے. اب جو امام نے پنڈلی سے کپڑا اٹھایا، منحال کہتا ہے مجھے سفید ہڈیاں نظر آئیں، ان پہ گوشت نہیں تھا. میں نے رو کے کہا مولا یہ گوشت کدھر گیا؟ فرمایا مجھے اونٹ میں بٹھا کے میرے پاؤں میں ایک طرف زنجیر دوسرے پاؤں میں، جب زنجیر تپ گئے گرم ہو گئے نا یہ اونٹوں کو دوڑاتے تھے گوشت کٹ کٹ کر زمین زمین پر گر جاتا تھا. یہ کہہ کے امام نے رونا شروع کیا. منحال کہتا ہے مولا ایسا نہ روئے، میں زندگی سے مایوس ہو رہا ہوں. میرے امام نے فرمایا منحال تو نے انصاف نہیں کیا، جناب یعقوب کا ایک یوسف گیا تھا. میرے ایک دن میں 18 یوسف چلے گئے. لا مثل لہم ولا نظیر. اس نے کہا مولا جوانوں کا شہید ہو جانا ان کے لیے عزت ہے. یہ کہہ کے امام نے کہا ماؤں بہنوں کا درباروں میں جانا برہن حسار یہ میں نے دیکھا ہے. میں کہوں گا مولا تجھے زہر دیا گیا، تیرا چشم پاک اٹھا. مولا ہم سبھی بناتے ہیں، مولا سبھی ہم اس لیے سبھی بناتے ہیں. مولا ہم مدینے میں نہیں تھے، اب سبھی بناتے ہیں، قیامت تک سبھی ہے بنتی رہے گی. امام کا ماتم ہوتا رہے گا، ماتم امام. Yeah.